अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ आवारा दिल। बहुत ही रोमांटिक इमोशनल हार्ट टचिंग नावल है लिसनर। एक्सट्रीम लव है इनोसेंट हीरोइन के साथ। जी तो चलते हैं आज के एपिसोड में क्या होने जा रहा है। क्या महाब ज़ोबशा से निकाह कर लेगा या उसकी ज़िंदगी में शामिल हो जाएगा। जी तो देखते हैं कि आज की एपिसोड बहुत एक्साइटेड होने जा रही है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिएगा। जी तो चलते हैं आज की एपिसोड नंबर 5 की जानिब। महर की नज़र महा पर पड़ी तो वो ब्लैक डिनर सूट में एक हाथ में ड्रिंक का गिलास थामे हुए थामे सुर आंखें से होंठों पर करबनाक मुस्कुराहट से जाए उसे ही देख रहा था। महर में उससे आंखें मिलाने की सकत नहीं थी, इसलिए उसने दोबारा महाब की तरफ देखने से गुरेज किया और उन लोगों की तरफ मुतवज्जो होगी जो उन्हें मुबारकबाद देने आ रहे थे। ज़ोबशा अपनी सहेलियों के साथ खड़ी उन्हें कंपनी दे रही थी। तभी वहाब उसके पीछे चला आया और बोला, मिस ज़ोबशा, आप मेरा तारुफ नहीं करवाएंगे अपनी सहेलियों से। उसकी बात सुनकर जहाँ ज़ोबशा हैरान होकर पलटकर उसे देखने लगी, वहीं ज़ोबशा की सारी सहेलियाँ उस मर्दाना वजाहत के भरपूर शाहकार को देखने लगी जो उस वक्त अपने कोट को दोनों हाथों के पीछे करता हुआ अपने जीन्स की पॉकेट में हाथ डालते हुए उनके दरमियान घुसने की कोशिश कर रहा था। सनम, दीबा और सुनंबर, वो तीनों उसकी बेस्ट फ्रेंड थी और उन चारों ने हैदराबाद की उस्मानिया यूनिवर्सिटी में MBA किया था। वो चारों की गहरी दोस्ती होने के बावजूद भी वो लोग कभी कभार किसी इवेंट या फैमिली फंक्शन पर मिला करती थी। जब भी वो मिलती थी तो सारी दुनिया को बुला देते थे और बस अपनी ही कही जाते थे। अभी अभी वो चारों अपनी ही बातों में मसरूफ थे तो वहाब ने उन्हें इस तरह आकर अपनी तरफ मुतवज्जो कर दिया कि सनम का दिल फीका था और रेयान से काफ़ी फ्लर्ट किया करता था और अभी भी महाब की नीली आंखों में देखे जा रही थी। दीबा और सनोबर का भी यही हाल था, जबकि उन तीनों के बरक्स ज़ोबशा उसकी तरह मुदाखल करने पर नज़र अंदाज और पेचताब खाते हुए उसे घूरते हुए नफरत से बोली, मिस्टर वहाब गजनबी, क्या आप मुझे बताएंगे कि आप मेरे क्या लगते हैं जो अपनी फ्रेंड से आपका तारुफ करवाऊँ। उसकी बात सुनकर महाब दिल जला देने वाली मुस्कुराहट अपने होंठों पर से जाए उसके खूबसूरत सरापे को अपनी निगाहों में लेते हुए बोला, बहुत जल्द आपको ये पता चल जाएगा कि मैं आपको कौन लगता हूँ। इतना कहकर वो उसे उलझन में डालकर उसकी दोस्तों से मुतवज्जो हुआ जो अपने दिल थामे उसे ही तके जा रही थी। महाब ने इन तीनों को मुस्कुराती हुई नज़रों से देखा और बोला, हाय ब्यूटीफुल गर्ल्स, मैं महाब अहमद हूँ। इन मोहतरमा की कंपनी में एक मामूली सा मुलाजिम हूँ। इनके तारुफ करवाने पर सनम ने कहा, आप महाब अहमद हैं तो ज़ोबशा आपकी महाब गजनबी क्यों कह रही थी। अभी सनम के सवाल पर कुछ पल के लिए महाब भी गड़बड़ा गया था, मगर एक ही पल ही में वो मुस्कुराते हुए बोला, ये तो आप लोग अपनी दोस्त से ही पूछें वो क्यों मुझे महाब गजनबी कहती है। इतना कहकर वो उसे शक के दायरे में डालकर वहाँ से चलता गया तो सनम अपनी बड़ी बड़ी आंखें सकेटते हुए उसकी तरफ देखते हुए बोली थी, ज़ोबशा, क्या कह कर गया है ये शख्स, तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है। सनम के सवाल पर वो अपनी जगह पर गड़बड़ा गई थी और इन दोनों के बीच वो भला क्या हो सकता है। वो उस वक्त एक दूसरे के दुश्मन बने बैठे हुए थे और तुम तीनों मुझे ऐसी नज़रों से मत देखो, वो शख्स सिर्फ बकवास करके गया है और कुछ नहीं। उसकी बातें सुनकर वो भी तीनों मुतमिन नहीं हुई थी, मगर फिलहाल के लिए उन्होंने ज़ोबशा का पीछे छोड़ दिया और स्टेज की तरफ मुतवज्जो हुए जहाँ साहब हाथ में माइक थामे कुछ कहने के लिए बेताब नजर आ रहे थे। ज़ोबशा फिर साथ साहब ने भी जो ऐलान किया था उस ऐलान से ज़ोबशा के साथ साथ महर भी हैरान होगी और मुंह खोले साथ साहब को देखने लगी। साथ साहब निहायत ही खुश खुरम लहजे में कह रहे थे, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप सबका हमारी खुशियों में शरीक होने के लिए आप सबका बहुत मशकूर हूँ। मुझे उम्मीद है कि आइंदा भी आप हमारे हर दुख सुख की घड़ी में ऐसे ही शरीक होंगे। मैं आज आपके साथ अपनी एक और खुशी बांटना चाहता हूँ। आप सब महाब अहमद को तो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और शाजिया ये भी जानते हैं कि ये किसी तारुफ के करवाने का मोहताज और ये भी कि किसी तारुफ का मोहताज नहीं, और ये भी कि महाब पर रेयान के बाद सबसे ज़्यादा भरोसा करता हूँ। मैं अपनी कंपनी रेयान के बाद किसी के सपोर्ट कर सकता हूँ तो वो है महाब अहमद। महाब की तारीफ तो बहुत होगी, अब मुद्दे पर आते हैं। ऐलान करता हूँ कि मैं साथ लगा रही आज अपनी बेटी ज़ोबशा का हाथ महाब अहमद के हाथ में देना चाहता हूँ। महाब जैसा होनहार लड़का जो अपनी काबिलियत पर सब कुछ हासिल करने का हुनर जानता है और मैं ऐसा दामाद पाकर बहुत खुश हूँ। ज़ोबशा और महाब, आप दोनों जहाँ भी आप स्टेज पर तशरीफ़ ले आए। उनका ये ऐलान ज़ोबशा के कदमों तले ज़मीन खिसक चुका था और अपनी जगह ऐसे खड़ी थी जैसे किसी ने पत्थर से मूरत उस जगह पर लाकर खड़ा किया। वो तो अपने दोस्तों को हिलाने पर भी नहीं हिली थी। सनम और दीबा ने उसे खुशी से झंझोड़ दिए थे, मगर फिर भी उसे होश नहीं आया था। होश तो उसे तब आया जब शाजिया बेगम उसका हाथ हमें उसे स्टेज की तरफ ले जा रही थी।
تبھی اس کے سن وجود میں ہلچل مچی۔ اس نے شازیہ بیگم کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ چھڑوا دیا اور کہنے لگی، مجھے یہ رشتہ منظور نہیں ہے۔ اتنا کہہ کر وہ وہاں سے بھاگتے ہوئے نکل گئی۔ مہاب اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا اور اپنی جگہ خوش ہوتا رہا۔ یہی چاہتا تھا زوفشا نگاری سب کے سامنے انکار کر کے اس بھری محفل سے شاہ صاحب کو رسوا کر کے چلی جائے۔ سبھی اس کے شدید ری ایکشن کے گھبرا گئے۔ کچھ لوگ تو یہ باتیں کرنے لگے کہ زوفشا نگاری کو مہاب کے اسٹیٹس کی وجہ سے اس رشتے سے انکار ہے۔ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے وہ شاید نہیں جانتے تھے کہ مہاب غزنوی کا اسٹیٹس کیا ہے اور وہ کس کس جگہ کو خرید سکتا ہے۔ اصل وجہ صرف مہاب اور مہر ہی جانتے تھے۔ مہر بھی تو اپنی جگہ تذبذب کا شکار ہو چکی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہاں یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ ایک طرف تو مہاب اس محبت کا دعویٰ کرتا تھا اور اس کی محبت میں تڑپتا رہتا تھا، اور دوسری طرف زوفشا سے شادی کرنے جا رہا تھا۔ کیا وہ مہر کو ایک ہی دن میں بھول چکا تھا، یا اس کی محبت دھوکہ تھی؟ اگر یہ محبت دھوکہ تھی تو اس کی آنکھیں کیوں بے لوث محبت کی کہانی بیان کرتی تھی؟ نہیں، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ وہ اپنے دل میں ابھرتے ہوئے سوالات کو نظر انداز کرتے ہوئے خود سے بولی، اگر وہ مجھ سے محبت کرتا ہے تو زوفشا سے شادی کیوں کر رہا ہے؟ کیا وہ زوفشا سے بدلہ لینا چاہتا ہے؟ اگر یہ بات ہے تو میں انہیں کبھی ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ وہ اسے سوالات کرتی رہی اور پھر خود ہی اس کا جواب تلاش کر کے مطمئن کرتی رہی۔ ادھر شاہ صاحب اس کے ری ایکشن سے غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور اتنے سارے لوگوں کے بیچ میں انہیں بے عزت کر کے چلی گئی تھی۔ سوسائٹی میں ان کی کافی عزت تھی، لوگ انہیں کافی عزت اور احترام بھری نظروں سے دیکھا کرتے تھے اور ان کے ہر فیصلے کو سر آنکھوں پر لیا کرتے تھے، اور آج ان کی ہی لاڈلی بیٹی نے انہیں بھری محفل میں ان کی بات نہ مان کر انہیں رسوا کر کر چلی گئی۔ وہ سب کے سامنے اپنا غصہ دباتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ کچھ دیر کے بعد خوشگوار ماحول اب کشیدگی چھا گئی تھی۔ وہاں موجود سبھی لوگ یہ دیکھنے کھڑے تھے کہ زوفشا نگاری کا فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ کیا وہ اپنے ڈیڈ کی عزت رکھتی ہے یا پھر انہیں سب کے سامنے ذلیل اور خوار کرتی ہے؟ شاہ صاحب جب زوفشا کے روم میں آئے تو دیکھا وہ اپنے بیڈ پر گری ہوئی آنسو بہانے میں مصروف تھی۔ شاہ صاحب اس کے پاس آئے اور کافی جلال میں بولے، زوفشا یہ کیا ہے؟ اس کی بات سن کر زوفشا اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی ان کے روبرو کھڑے ہو کر بولی، بابا یہ آپ کیسے ڈیڈ مجھے آپ بتائیں، آپ جو کر رہی ہیں کیا وہ کیا کر رہے ہیں؟ اور کیا آپ نے مجھ سے پوچھ کر یہ اتنا بڑا اعلان کیا ہے؟ ساتھ کی بات جواب دینے کے بجائے اسی کے سوال کی بچھڑ لگا دیا تھا، اور اسے ایسے ہی روبرو سوال جواب کرتا دیکھ کر شاہ صاحب کو سچ میں بہت بڑا جھٹکا لگا تھا۔ اس سے پہلے تو کبھی اس نے اس طرح کے سوال جواب نہیں کیے تھے، پھر آج کیوں وہ ان کے فیصلوں پر سوال جواب کر رہی تھی؟ زوفشا ہم نے کبھی آپ کو سوال کرنے کا حق نہیں دیا، اور ہم جو فیصلہ کرتے ہیں وہ آپ نے ہمیشہ مانا ہے، اس لیے آپ کو یہ فیصلہ بھی ماننا ہوگا، اور نہ مجھ سے کوئی برا کوئی نہیں ہوگا۔ زوفشا نے شاہ صاحب کی بات کو سنی انسنی کر دیا اور بولی، ڈیڈ اس سے پہلے کہ کبھی آپ ایسا فیصلہ ہی کیا نہیں تھا جس پر آپ کے سوالات کرتے۔ ڈیڈ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ کا یہ فیصلہ بہت غلط ہے، آپ ناانصافی کر رہے ہیں میرے ساتھ۔ ڈیڈ آپ مہاب کو نہیں جانتے، وہ بہت برے انسان ہے، وہ ہم سے بدلہ لے رہے ہیں، اور آپ یہی دیکھ لیں کہ انہوں نے ہمارے درمیان پھوٹ ڈالنا شروع کر دیا ہے۔ میں آپ کو سچ میں بتا رہی ہوں، وہ بہت برے ہیں۔ شاہ صاحب کو لگ رہا تھا کہ وہ آپ سے مغنی نہ کرنے کے لیے ان پر الزام لگا رہی ہے، اس لیے وہ دھاڑتے ہوئے بولے، بس بہت ہو گیا، میں مہاب کے خلاف ایک لفظ نہیں سنوں گا۔ آج آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ اولاد اپنے والدین کے ہر فیصلے پر سر نہیں جھکاتی، وہ ہمیشہ اپنے والدین کے لیے فخر کا باعث نہیں بن سکتی، وہ کبھی کبھی اپنے والدین کو بڑی محفل میں رسوا کرنے کا سبب بھی بنتی ہے۔ مجھے آپ پر بہت ناز تھا، آپ ریان کی طرح ہیں، اس ہی کی طرح آپ میرے کندھے پہ کندھا ملا کر چلنا چاہتی ہیں، میرے ہر فیصلے پر سر جھکانا چاہتی ہیں، مگر آج آپ نے بڑی محفل میں میرے سر کو رسوا کر کے ثابت کر دیا کہ میں غلط سوچتا تھا۔ اس کی بات سن کر زوفشا کے آنسو روکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ ابھی اس نے جو کیا وہ غلط کیا ہے، مگر یہ سب کرنے کے علاوہ اس کے پاس کوئی اور چارہ تو نہیں تھا۔ وہ ابھی انکار نہ کرتی، اس کی زندگی جہنم سے بھی بدترین ہو سکتی تھی۔ ڈیڈ آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں نافرمان نہیں ہوں، میں نے آج تک آپ کی ہر بات مانی ہے، مگر میں آپ کی یہ بات نہیں مان سکتی۔ آپ میرے ہاتھ راہ چلتے ہوئے کسی بھی شخص کے ہاتھ میں تھام دے، میں بخوشی مان جاؤں گی، مگر مہاب نہیں، پلیز ڈیڈ، وہ نہیں۔ وہ آگے بھی کہنے والی تھی، شاہ صاحب نے اسے اپنے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا اور خود بولے، بس میں اب آپ کی کوئی بات نہیں سننا چاہتا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ میری محبت کا، میرے صبر کا اس طرح سب کے سامنے امتحان لیں گے۔ آپ جیسی اولاد یہ کیوں بھول جاتی ہیں کہ ان کے والدین ان کے لیے جو سوچتے ہیں، وہ جو کرتے ہیں، ان میں بہتری چھپی ہوتی ہے۔ آپ جیسی اولاد اپنے قدموں پہ کھڑے ہونے
ہونے کے بعد یہ کیوں بھول جاتی ہیں کہ انہیں اپنے قدموں پر کھڑا ہونا ان کے والدین نے سکھایا ہے اور ان کے بھی کچھ خواب ہیں وہ جو اپنی اولاد کے ذریعے پورا کرنا چاہتے ہیں، مگر آپ نے تو ہمارے سامنے سارے خواب ایک پل میں چھین لیے۔ آپ نے تو مجھے آج ہرا دیا، آج آپ نے میری عزت نہیں رکھی تو میں آپ کو اپنی بیٹی ہونے کا حق بھی چھینوں گا، بے شک سہردہ لہجے میں کہہ کر وہاں سے چلے گئے۔ وہ ان کی بات سن کر اپنی جگہ سے دہل گئی اور اسے نہیں پتہ تھا کہ اس کے اپنے ڈیڈ مہاب کی محبت میں اوندھے ہو کر اتنا کچھ کہہ گئے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کی زندگی ایک دم بدل جائے گی۔ وہ اپنے پتھرائے ہوئے وجود میں ہلچل کر پیدا کر کے ساز صاحب کے پیچھے چلی گئی۔ ساز صاحب اپنی نافرمان اولاد کی وجہ سے سر جھکائے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھائے کر جا رہے تھے، تبھی ان کے پیچھے آواز لگا کر کہا گیا، ڈیڈ میں آپ کے لیے شرمندگی کا باعث نہیں بن سکتی، مجھے مہاب قبول ہے۔ اس کے کہنے کی دیر تھی کہ ساز صاحب صورت سے اپنی جگہ سے اس کے پاس وہ دوڑتے ہوئے اس کے پاس آئے اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا، اور انہیں دیکھ کر کوئی بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ کچھ دیر پہلے انہیں کافی باتیں سنا رہے تھے۔ زوبشا ہی جانتی تھی کہ وہ اس وقت خود کو کتنا ہارا ہوا محسوس کر رہی ہے۔ سب کچھ برداشت کر سکتی تھی، لیکن صاحب کو اس وجہ سے کسی مقام پر شرمندہ ہو وہ برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ ان کی اولاد میں سے تھی جو ہر وقت اپنے والدین کے لیے فخر کا باعث بننا چاہتی تھی۔ ابھی بھی وہ مہاب کی سچائی جاننے کے باوجود اس رشتے سے جوڑنے جا رہی تھی، اور صرف ساز صاحب کی عزت بچانے کے لیے، ان کا مان رکھنے کے لیے۔ زندگی میں کبھی بھی ایسا موڑ آتا ہے جب ہم جانتے بوجھتے ہوئے بھی زہر کو پینے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ زوبشا کو پتہ تھا کہ مہاب زہر ہے، وہ اس کے قریب جائے گی تو وہ مر جائے گی، مگر پھر بھی وہ جانتے بوجھتے ہوئے بھی اس کے قریب جانے کی غلطی کر رہی تھی۔ صرف اپنے ڈیڈ کی خوشی کے لیے وہ سست روی سے ساز صاحب کے پیچھے چل رہی تھی، اور اس کا پتہ تھا کہ اس کا ہار اٹھنے والا قدم اسے اپنی بربادی کی طرف لے جا رہا تھا، مگر پھر بھی وہ اس کے راستے پر چل چکی تھی۔ مگر اس کی یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، مہاب کو مہر سے جدا ہوئے ایک رات نہیں ہوئی تھی اور وہ اس کا پرپوزل لے کر آ گیا تھا۔ کیا اس نے مہر سے محبت صرف اتنی تھی کہ وہ اسے بھول گیا؟ نہیں، وہ مہر کو کیسے بھول سکتا ہے؟ وہ مہر کو کیسے بھول سکتا ہے؟ وہ مہر کا بدلہ لینے کے لیے اسے شادی کر رہا تھا۔ جب اس نے صبح اپنا پرپوزل ساز صاحب کے سامنے رکھا تو وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ انہیں مہاب اپنی ذہانت کی وجہ سے پہلے ہی بہت زیادہ پسند تھا، اور پھر بعد میں اس نے ثابت بھی کر دیا کہ وہ ایک بہت ہی ذہین اور محنتی ہے۔ تبھی تو اس کے پرپوزل پیش کرنے کے بعد فوراً انہوں نے حامی بھر لیا، اور مہاب جانتا تھا کہ اس میں سامنے والے کو خود سے متاثر کرنے کے گر ہیں۔ وہ ایک منٹ میں اپنی جادوئی شخصیت کی وجہ سے سامنے والے کو اپنا گرویدہ کر سکتا ہے، اس لیے اسے امید تھی کہ ساز صاحب اس کے پرپوزل سے کبھی انکار نہیں کریں گے۔ پھر بھی انہیں پتہ تھا کہ مہاب دولت شہرت کے معاملے میں ان سے کم نہیں ہے، مگر وہ سادگی کا قائل ہے، اپنا سٹیٹس بتانا پسند نہیں ہے۔ اس نے موقع فائدہ اٹھا کر ساز صاحب کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ ساز صاحب اتنے خوش تھے کہ انہوں نے آج رات کو ہی ولیمے کے ساتھ اس کی اور زوبشا کی منگنی بھی رکھ لی تھی۔ زوبشا اپنے لیے کھودی ہوئی قبر کی طرف دھیرے دھیرے قدم بڑھاتے جا رہی تھی۔ وہ جیسے ہی ساز صاحب کے ساتھ ان کا ہاتھ پکڑ کر باہر آئی، ویسے ہی مہاب مسکرانے لگا اور مہر کا دل لہو ہونے لگا۔ مہر کے برعکس ریان اور شازیہ بیگم، جو اس کے سارے معاملے سے بے خبر تھے، دونوں بہت خوش ہوئے تھے۔ جب صبح سے ساز صاحب نے مہاب کے پرپوزل کے بارے میں ان دونوں سے رائے لی تھی، ان دونوں نے فوراً حامی بھر لیے تھی۔ ریان بھی مہاب کو بہت اچھے طریقے سے جانتا تھا، وہ مہاب کو ساز صاحب جتنا ہی پسند کرتا تھا۔ زوبشا ساز صاحب کا ہاتھ تھامے اسٹیج پر آ گئی تھی، پھر ان کا اشارہ ملتے ہی مہاب بھی وہاں آ گیا۔ مہاب اور وہ ایک دوسرے کے روبرو تھے، اور جیت کی خوشی مہاب کے خوبصورت چہرے کو اور بھی زیادہ رونق بخش رہی تھی۔ وہ تمسخر اڑاتی ہوئی مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجائے ہوئے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ زوبشا نے اپنی نفرت چلکاتی نگاہیں اپنے مقابل پر گاڑ دی اور اس کی طرف اپنا ہاتھ بڑھا دیا۔ مہاب نے ذرا سے اس کا ہاتھ اپنی مضبوط گرفت میں لیا اور اسے اتنے زور سے دبایا کہ زوبشا کی جان نکل گئی۔ زوبشا نے اس نازک وقت میں صبر کا دامن تھام رکھا اور ایسے ظاہر کیا کہ اسے کسی قسم کی تکلیف کا احساس نہیں ہو رہا۔ اب مہاب نے اسے کچھ فاصلے پر لڑکی کے ہاتھ میں رنگ کی وہ ڈبی تھام لی اور اس میں رنگ نکال کر زوبشا کی انگلی کی طرف بڑھا دیا۔ زوبشا کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ بھی اپنا ہاتھ کھینچ کر وہاں سے فرار ہو جائے، اور اس نے انگوٹھی اپنی انگلی میں جانے سے پہلے اپنا ہاتھ کھینچنا چاہا۔ مہاب اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا اور اس کے کان کے قریب جا کر سرگوشی نما لہجے میں بولا، اتنی بھی کیا جلدی ہاتھ چھڑوانے کی؟ ابھی تو میں نے ٹھیک سے آپ کا ہاتھ تھاما بھی نہیں اور آپ ہاتھ چھڑوانے کی کوشش میں ہیں۔ میں نے آج آپ کو اپنی مرضی سے بنا ایک انچاہے رشتے میں باندھ کر اپنی منزل کی طرف ایک قدم بڑھایا ہے۔ کل اور کچھ اس سے بھی زیادہ بڑا ہوگا جو آپ برداشت نہیں کر پائیں گی۔ ہر دن ایک نئے سرپرائز کے لیے تیار ہو جائیں۔ زوبشا نے جواب میں اسے کچھ کہا نہیں، اور وہ سب کے سامنے چپ کر آواز آنسو بہاتی پھری، اور اب پھر اس کی باری آئی تو اس نے ایک نظر ساز صاحب کی طرف بے بسی سے التجا کرتے ہوئے دیکھا، جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں کہہ رہی ہو کہ یہ سب روک لیں، مگر ساز صاحب نے کڑی نظروں سے اسے گھورتے ہوئے اسے رنگ پہنانے کا اشارہ کیا تو اس نے رنگ پہنا دیا، اور پھر وہاں چاروں طرف تالیاں بجنے لگیں۔
مہر کافی صدمے کی کیفیت میں رہی اور ابھی تک اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ مہاب اس لڑکی کا ہو چکا ہے جو ہمیشہ اس سے خار کھاتی آئی تھی، جو ہمیشہ اس کی نفرت کا اظہار کرتی آئی تھی۔ اسے سچائی تسلیم کرنے میں کافی وقت لگا تھا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ مہاب نے زوبشان سے منگنی کر لی ہے تو اس کی نظر ریان کے مشترکہ روم پر پڑی جو چاروں طرف سے گلابوں سے راستہ پہ راستہ تھا۔ گلاب کے پھولوں کی مسرور کن خوشبو چاروں طرف پھیل رہی تھی، ماحول کو خوابناک بنا رہی تھی۔ وہ سب کچھ دیکھ کر وحشت ہونے لگی تھی۔ تبھی اس نے اپنا سارا غصہ ریان کے روم کے سامان پر نکالا تھا۔ وہ پورے روم کو تہس نہس کرنے جا رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ چیختے جا رہی تھی، مہاب آپ ایسا نہیں کر سکتے، اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے، میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ وہ اس وقت ذہنی کیفیت میں چلی گئی تھی۔ کوئی بھی اسے اس حالت میں دیکھتا تو اسے مہر کی دماغی حالت پر شبہ ہوتا کہ کچھ تہس نہس کر کے تھک چکی تھی۔ تبھی اس کی بڑبڑاہٹ دھیمی پڑ چکی تھی اور وہ اپنی جگہ بیٹھ گئی تھی اور اسی اثنا میں ریان اپنے روم میں آیا۔ اسے مہر سے تو کسی قسم کی امید نہیں تھی کہ وہ خوشی سے اس کا خیر مقدم کرے گی، مگر اسے ایسی بھی امید نہیں تھی کہ وہ اپنے پاگل پن سے اس خوبصورت سے روم کا حلیہ بگاڑ ہی دے۔ جیسے ہی اس نے اپنے روم میں قدم رکھا اور اس کا روم کا بگڑا ہوا حلیہ دیکھا تو اس کا سر چکرا کر رہ گیا اور اس کے روم کے پردے سے لے کر ڈیکوریشن پیس، پینٹنگ، سب کچھ بکھرے ہوئے پڑے تھے۔ وہ اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی بے دم سی زمین پر بیٹھی ہوئی آنسو بہانے میں مصروف تھی۔ ریان تیش میں اس کے پاس گیا اور اس کے بازو پکڑ کر اپنی جگہ سے زبردستی اٹھاتے ہوئے اپنے روبرو کھڑا کیا اور دھاڑتے ہوئے بولا، کیا ہے یہ سب کچھ؟ وہ اپنے سامنے کھڑے ریان کی حیرت سے دیکھتے لگی اور اسے خبر ہی نہیں ہوئی تھی وہ کب اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا۔ مہر نے ریان کو دھکا دے کر پیچھے دھکیلنا چاہا، مگر ریان جیسا بھرپور مرد اس کو دھکا دینے پر بھی پیچھے نہیں ہوا اور اس نے تو اس کے ہاتھ کی گرفت سے اپنے بازو کو چھڑانے کی کوشش کی، مگر وہ خود نہیں چھڑا پائی تھی تو وہ ہار مانتے ہوئے بولی، مجھے چھوڑیے، مجھے بہت درد ہو رہا ہے مجھے۔ اس کی بات سن کر ریان اپنے چہرے پر زہر ہندہ مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولا، درد کی کیفیت سے آپ واقف کہاں ہیں؟ درد کیا ہوتا ہے؟ آپ اس سے انجان ہیں۔ آپ کو سچ میں پتہ چل جائے کہ اصل درد کیسا ہوتا ہے تو آپ ہنسنا چھوڑ دیں گی، جینا چھوڑ دیں گی۔ یہی حالت میری ہو رہی ہے۔ آپ کی سچائی جاننے کے بعد اگر مجھے 1% بھی علم ہوتا کہ آپ میری نہیں ہیں تو میں کبھی بھی آپ کو اپنا نہیں بناتا، اور اب آپ میری بیوی بن چکی ہیں تو میں آپ سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ آپ کو میری زندگی بھرپور میرے ساتھ چلنا ہوگا، مجھ سے کسی بھی قسم کی ہمدردی کی توقع رکھے بغیر اب جیسا یہ سب کچھ پھیلایا ہے سب صاف کریں۔ وہ اسے حکم صادر کرتا ہوا اپنا کوٹ کے بٹن کھولنے لگا تھا، پھر اس نے اپنے کوٹ کو دور اچھال دیا اور واش روم میں گھس گیا تھا اور اپنے چہرے پر پانی ڈالنے کے بعد وہ آئینے میں خود کو دیکھنے لگا اور اس وقت اسے مہر کے ساتھ ساتھ اپنے چہرے سے بھی نفرت محسوس ہو رہی تھی کہ وہ کیوں مہر کے ساتھ ایسا سلوک کر رہا ہے، کیوں اسے رلا رہا ہے، مگر اسے شاید پتہ تھا کہ آج اس نے مہر کو نہیں رلایا یا اسے نفرت کا اظہار نہیں کیا تو وہ کبھی اپنی پہلی محبت کو نہیں بھلا پائے گی۔ وہ اسے اپنی نفرت میں الجھا دینا چاہتا تھا تاکہ وہ اپنی محبت کو بھلا دے۔ جب صبح اس نے مہر کے منہ پر کسی اور سے محبت کا ذکر سنا تھا تب وہ ایک دم شاک کی کیفیت میں چلا گیا تھا، اس لیے اس نے یہ بھی جاننا ضروری نہیں سمجھا تھا کہ مہر خان کس پر اپنی جان نثار کرتی ہے، کس سے محبت کرتی ہے۔ وہ تو اپنے چاروں طرف سے بیگانہ ہو چکا تھا، مگر تبھی اس کی پریشان صورت دیکھ کر زوبشان اس کے پاس آئی تھی اور اسے سمجھانے لگی تھی کہ وہ مہر کو ایک موقع دیے، اسے محبت منوائے۔ اس لیے تو وہ کچھ دیر ایک ہی دم تبدیل ہو کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا اور اس کی تبدیلی سے مہر بھی ڈر گئی تھی اور سارے کام کرنے لگی وہ جو نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کافی دیر اسے جنگ لڑنے کے بعد وہ باہر نکلا تو دیکھا تو مہر ویسے ہی کھڑی تھی جیسے اسے چھوڑ گیا تھا۔ وہ لمبے لمبے ڈھاک پڑتا ہوا اس کے پاس آیا اور دوبارہ اس کے بازو پر سختی سے دباؤ ڈالتے ہوئے بولا، مہر خان، آپ کو کیا کم سمجھ میں آتا ہے؟ میں نے کہا تھا نا کہ یہ سب صاف کرو، تو آپ کیوں بت بنی ایسی کھڑی ہیں؟ اگر آپ یہ سوچ رہی ہیں کہ میں آپ پر ترس کھا کر کسی میڈ کو بلا لوں گا تو یہ سب کچھ صاف کرواؤں گا تو یہ آپ کی سوچ غلط ہے۔ یہ آپ نے پاگل پن میں پھیلایا اور آپ کو ہی سب کچھ ٹھیک کرنا ہوگا۔ اس کی بات سن کر مہر غصے سے بولی، میں نہیں کروں گی۔ اتنا کہہ کر مہر اپنے ہی بیڈ کے کونے پر ٹک گئی تھی اور ریان کو اس کی ڈھیٹائی پر بہت غصہ آ رہا تھا اور وہ دوبارہ بولا، آخری بار پوچھ رہا ہوں کہ آپ کر رہی ہیں یا نہیں؟ اس کے پوچھنے پر مہر کا جواب خواہ میں تبدیل نہیں ہوا تھا، نہیں میں نہیں کر رہی ہوں، کر لیں جو کچھ آپ نے کرنا ہے۔ وہ ایک دم دھاڑی تھی، ٹھیک ہے میں ڈیڈ کو بلاتا ہوں اور اب وہی آپ سے یہ سب صاف کروائیں گے۔ اتنا کہہ کر وہ زور زور سے چلانے لگا، مہر ڈیڈ ڈیڈ ڈیڈ، دیکھیں آپ کے بھانجی کے کرتوت، اس نے میرے روم کا حلیہ بگاڑ دیا۔ وہ جانتا تھا کہ مہر اس گھر میں سب سے زیادہ جس کی عزت کرتی ہے، جس کا کہا نہ مانتی ہے، اس کے ڈیڈ ہیں۔ وہ جانتا تھا تو زبردستی بھی اس سے سب کام کروانا چاہتا تھا، مگر اس کی روتی ہوئی صورت دیکھ کر اس پر زبردستی کرنے کا جی نہیں چاہ رہا تھا، اس لیے اس نے دوسرا ہتھ کنڈا آزمایا تھا۔ جو کام بھی کر رہا تھا اس کی مہر اس کے اس طرح سے چلا چلا کر ساتھ سب کو آواز دے کر بلانے پر گھبرا گئی تھی، اس لیے وہ صورت سے اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور جلدی جلدی وہاں کی جیسے تیسے صفائی کرنے لگی تھی۔ اسے کاہلی سے کام کرتا دیکھ کر ریان اس سے چڑچڑا ہوا تھا۔
चिड़चिड़ा रही थी। ये क्या कर रही हो आप, मुझे नफासा से किए गए काम पसंद है और मेरा रूम पहले जैसा बिल्कुल वैसा ही कर दे, वरना दूसरी सूरत में मैं डैड को आवाज़ दे दूंगा, उन्हीं के सारे करतूत बता दूंगा। उनकी बात सुनकर अब महर पहले से ज़्यादा नफासा से काम करने लगी थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद रेहान को पूरा रूम साफ हुआ तो उसने सुख का सांस लिया। वो आराम करने की घर से बेड पर अपने भारी पर कम लिबास में थी लेट गई थी। तभी रेहान भी उसके बराबर लेट गया। रेहान को अपने पास देखकर वो करंट खाकर अपनी जगह से उठी थी और गुस्से से बोली, पहले तो मुझे अंदाज़ा था कि आप एक बहुत ही चिपकू इंसान हैं, मगर आज देख लिया कि आप एक बला की वालिद हैं जो पीछा छोड़ने का नाम नहीं लेती। उसकी बात सुनकर रेहान अपनी जगह से उठा और उसके बराबर बैठ गया और धीरे से बोला, जब इतना मुझे जानती हैं तो आप ये क्यों नहीं जान सके कि मेरे दिल में आप कितने जज्बात खड़े हैं, और क्यों नहीं जान सकी कि मैं आपसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। वो रेहान के शरीदा जज्बात को नज़रअंदाज करके वहाँ से उठने लगी थी। तभी रेहान ने उसका हाथ थाम लिया था और अपने पास बिठा दिया था। वो रेहान की ज़बरदस्ती करने से थक चुकी थी। तभी वो अपनी जगह तड़प कर बोली, क्यों इतना तंग कर रहे हैं आप, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है। और उसकी बात सुनकर रेहान ने अपने होठों पर असली मुस्कुराहट से जाते हुए बोला, आप तो जानती हैं कि मैं सब क्यों कर रहा हूँ। आपकी बात सुनकर वो तिनक कर बोली, क्या चाहते हैं आप, क्या चाहते हैं। नहीं, मैं नहीं जानती और ना ही जाना चाहती हूँ। मुझे तो आप पर हैरत हो रही है कि मेरे बारे में आप सब कुछ जानते बूझते हुए भी मुझे अपने निकाह में रखना चाहते हैं। कैसे मर्द हैं, कैसे हैं मर्द आप जिसमें सेल्फ रिस्पेक्ट के कोई नाम की कोई शय नहीं है। वो रेहान को लताड़ रही थी, मगर रेहान तो उसकी किसी बात का असर नहीं ले रहा था। उस वक़्त उसकी घनी जुल्फ़ों में उलझा हुआ और उसे ही तक रहा था। यहीं पर ही तो आपको समझ लेना चाहिए था कि मैं आपसे कितनी टूटकर मोहब्बत करता हूँ, और आपके किरदार की हामी के बारे में जानते हुए भी अब आपकी इतनी मोहब्बत करता हूँ कि जितना अव्वल से करता था। अब तो आपको कबूल करना होगा कि रेहान लगारी जैसा शोहर आपको कहीं नहीं मिलेगा। और रेहान की बातों में कुछ पल के लिए उलझ कर एहतजाज करना भूल गई थी। तभी उसकी निगाहों के सामने महाब का चेहरा आ गया था। उसका एहतजाज दुगना हो गया था। वो नफरत से बोली, हाँ मुझे पता है कि आप जैसे शोहर अनचाहा किसी को भी नहीं मिल सकता। आप मेरी बात को अपने जहन में बिठा लें कि मेहर खान कभी आपसे मोहब्बत नहीं कर सकती। मैं अव्वल रोज़ से आपसे नफरत करती आई हूँ और करती रहूँगी। इतना कहकर वह अपना हाथ छुड़ाकर वहाँ से चलेगी और रेहान उसके लिए आहें भरता हुआ रह गया। और उसे पता था कि मेहरखान की मोहब्बत को पाना इतना आसान नहीं, उसे मेहरखान को हासिल करने के लिए बहुत जद्दोजहद करना होगी। वो अपनी बात पे बसी था। रात भर वो रोती रही थी और अपने डैड के फैसले पर, अपनी बेबसी पर उसको नहीं पता था कि महाब अब कौन सा नया खेल खेलने वाला था। बस पता था तो ये कि वो आज उसे तंग करने के लिए कुछ न कुछ ज़रूर करने वाला है। कल रात ही तो उसने ज़ुहैब शाह को आगाह किया था कि वो आज से एक बड़ा सरप्राइज़ देने वाला है। वो जानती थी कि महाब गज़न भी उसे छोटा मोटा झटका नहीं देगा, वो उसे एक और बड़ा झटका देगा जिससे वो पूरी तरह हिलकर रह जाएगी। उसने आने वाले बुरे वक्त के लिए खुद को तैयार करते हुए अपनी जगह से उठी और बाथरूम में घुस गई। और काफ़ी देर तक शावर के नीचे खड़े रहने के बाद उसका दिमाग सुकून मिला तो वो बाथरूम से बाहर निकली। फिर वो तैयार होकर लाउंज में आ गई, जहाँ पर महर के अलावा कोई नज़र नहीं आ रहा था। महर ने कड़ी नज़रों से ज़ुहैब शाह को घूरते हुए तंज़िया लहजे में कहा, तुम होगी फिर कामयाब। मुबारक हो डियर कज़न, आपकी मन की मुराद पूरी होने जा रही है। आपको महाब अहमद का साथ हमेशा के लिए मिलने वाला है। ना चाहते हुए भी महर का लहजा उस वक्त काफ़ी तल्ख हो चुका था। महर के तंज ने ज़ुहैब शाह के ज़ख्मों पर नमक छिड़ने का काम किया था। ज़ुहैब शाह की आंखों में कब से रह रोके हुए आंसू दोबारा बहने लगे थे। वो अपनी जगह से महर के पास आ गई और घुटनों के बल बैठते हुए उसके दोनों हाथ अपने हाथों में थाम लिए। महर ने उससे अपना हाथ छुड़वाने के लिए और मुंह फेर लिया और दोबारा उसके आंसू निकल गए थे। वो महर का चेहरा अपने हाथों में लेते हुए अपनी तरफ करते हुए बोली, महर मुझे अंदाज़ा है कि अब तक तुम्हें पता चल गया हो कि तुम्हारी और महाब की जुदाई का सबब मैं हूँ। मैंने ही उस रात महाब को टैक्सी में कैद कर दिया था। महर मैं सच नहीं जानती थी। वो शख्स तुमसे पागलों की तरह मोहब्बत करता है, मैं जानती हूँ। वो शख्स तुमसे पागलों की तरह मोहब्बत करता है। अगर जानती होती तो कभी तुम दोनों की जुदाई का सबब नहीं बनती। महर प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो और मुझे महाब से बचा लो, ये तुम्हारा एहसान होगा, कभी नहीं भूलूंगी। मैं जानती हूँ मुझसे अपनी अधूरी मोहब्बत के इंतकाम लेने के लिए शादी करना चाहता है। प्लीज़ महर मुझे बचा लो। उसको मुसलसल रोता हुआ देखकर महर अपने आप को काबू नहीं रख पाई। वो भी जज्बाती हो गई। वो कुछ भी था। ज़ुहैब शाह उसकी कज़न थी और उसके साथ उस मामू की बेटी थी जिन्होंने उसे अपनी बेटी की तरफ प्यार किया था। वो उनकी बेटी और अपने कज़न के साथ कैसी बुरा होने देख सकती थी। वो नहीं चाहती थी कि महाब ज़ुहैब शाह से बदला ले, इसलिए वो ज़ुहैब शाह के आंसू अपने हाथ से साफ करते हुए बोली, प्लीज़ तुम मत रो, मैं महाब से बात करूंगी। उसकी बात सुनकर ज़ुहैब शाह रोना भूलकर उसे देखने लगी जिसकी उसने मोहब्बत छीन ली थी उससे। तो उस वक़्त उस पर गुस्सा होना चाहिए था, मगर वो गुस्सा होने के बजाय उसका हाथ साथ देने के लिए तैयार थी। ज़ुहैब शाह जगह पर से उठी और उसे गले लाकर रोती हुई बोली, महर मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं पता था तुम इतनी अज़ामा। वो दोनों काफ़ी देर तक एक दूसरे को ऐसे ही लगी रहीं
तभी शाज़िया बेगम वहाँ आ गई और उन दोनों को ऐसे देखकर मुस्कुराते हुए बोली, वाह भाई क्या बात है, ये क्या, यहाँ तो काफ़ी जज्बाती सीन चल रहा है। उनकी आवाज़ सुनकर वो दोनों एक दूसरे से अलग हुई तो मेहर भी बस ऐसे ही मामी ज़ोबशा को रोना आ रहा था और वो मेरे गले लाकर होगी, अरे भाई हाँ भाई आना ही चाहिए, अब तो वो इस घर से रुखसत होने वाली है। शाज़िया बेगम भी जैसे थोड़ी अबदिदा हो चुकी थी। मेहर ने माहौल में शाही शौक और वारियत को ख़त्म करने के लिए ज़ोबशा और शाज़िया बेगम की बातों में लगा दिया। मेहर और शाज़िया बेगम की बातों का सिलसिला चलता रहा। उनके बरक्स जो ज़ोबशा अपनी जगह खामोश गैर सोच में डूबी हुई थी। तभी कुछ देर के बाद साद साहब और रेयान उनके साथ साथ महाब भी दाखिली दरवाजे दाखिल हुआ था। महाब को देखकर मेहर हैरान हो गई थी, वो ज़ोबशा खौफज़दा होगी। ज़ोबशा वहाँ से उठकर जाना चाह रही थी, तभी उसके करीब बैठते हुए सास एक धमाका किया। मैंने फैसला किया कि महाब की और ज़ोबशा की शादी इसी ही जुम्मे को होगी। अब सब जानते हैं ना कि महाब की फैमिली में कोई फ़र्द नहीं है सिवाय महाब के दोस्त इब्रार के, तो निकाह के दिन महाब की तरफ से इब्रार और महाब ही शामिल होंगे। और साथ ही में ये भी फैसला लिया है कि हमारी दूसरी शुरू होने वाली कंपनी के ऑनर ज़ोबशा और महाब होंगे। और उनकी बात सुनकर वहाँ मौजूद शाज़िया बेगम के साथ साथ रेयान भी खुश होने लगे। मेहर के चेहरे के आव-भाव से पता नहीं जा रहा था कि वो खुश है या नहीं। उसके बरक्स ज़ोबशा के चेहरे से साफ अयां हो रहा था कि वो रो रही है और उसके फैसले से बिल्कुल खुश नहीं है। ज़ोबशा की नज़र महाब पर पड़ी तो उसने देखा कि महाब दूर ही से उसकी तरफ देखकर मुस्कुराता था और उसे भी अपने हाथ से इशारे से मुस्कुराने का इशारा कर रहा था। ज़ोबशा ने उसकी तरफ से अपनी नज़रें फेर ली और वहाँ से उठकर चली गई। काफ़ी कुछ तय होने के बाद वो महफिल बर्खास्त हुई तो सब लोग अपने अपने रूम की तरफ बढ़ गए। माँ सवाए मेहर के और मेहर महाब के पीछे चली गई। मेहर जानना चाहती थी कि महाब आज उसे नज़रअंदाज क्यों कर रहा है, क्यों वो किसी और को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर रहा है। तभी तो महाब को आवाज़ देते हुए बोली थी, महाब मेरी बात सुन ले, महाब मुझे आपसे बात करनी है। महाब ने एक नज़र मुड़कर मेहर को देखा और दोबारा जाने लगा और मेहर को बहुत गुस्सा उसका। इस बार वो हलक के बाल झाड़ते हुए बोली, महाब आप सुन रहे हैं या नहीं, मैं कहाँ से आपसे बात मैंने कहा आपसे बात करनी है, आप क्यों मुझे इस तरह नज़रअंदाज कर रहे हैं। इस बार महाब अपनी जगह से पलट कर बोला, क्या चाहती हैं मैं आपसे नज़रें मिलाकर आपको देखकर रोता से सकता रहूं। आप ही ने तो कहा था कि आप मेरी नहीं हो सकती, क्यों मैं अब आपके लिए अपना दिल जलाऊं। उसकी बात सुनकर मेहर को झटका सा लगा। महाब की मोहब्बत बस इतनी सी थी जो रेत की तरह, पहाड़ की तरह एक धक्के से ढह चुकी थी। क्या मोहब्बत इतनी जल्दी अपना रुख मोड़ लेती है? नहीं, जो मोहब्बत अपना रुख मोड़ ले वो मोहब्बत नहीं होती। तो क्या महाब के और उसके दरमियान मोहब्बत नहीं थी? महाब ये क्या कह रहे हैं आप? मेहर को तो इसकी बात सुनकर झटका लगा था। तभी तो वो बेयकीनी से बोली, मेहर मैं सच कह रहा हूँ। वो मेहर से अपनी निगाहें चुराते हुए बोला था और उसकी निगाहें चुराना मेहर को देख लिया था, इसलिए वो महाब का रुख अपनी तरफ करते हुए बोली थी, महाब मैं सोच भी नहीं सकती थी कि आप ऐसे कर सकते हैं। आप झूठ कह रहे हैं ना, ये सब कुछ आप ज़ोबशा के साथ हमारी अधूरी मोहब्बत का बदला लेने के लिए कर रही हैं ना। महाब मेहर की आंखों में देखकर झूठ नहीं बोल सकता था, इसलिए वो सच बोलने लगा। हाँ मैं ले रहा हूँ ज़ोबशा से बदला। उस लड़की को कभी माफ़ नहीं करूँगा जो मेरी ज़िंदगी मुझसे छीनने का सबब बनी है, और उसकी ज़िंदगी जहन्नुम से बदतर कर दूँगा। उसकी बात सुनकर वो महाब से इल्तिजा करते हुए बोली, महाब प्लीज़ मेरी बात माने, प्लीज़ ऐसा मत करें, प्लीज़ उसकी कोई गलती नहीं थी। वो नहीं जानती थी कि आप मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं। प्लीज़ उसे खुदा के लिए माफ़ कर दें। खुदा भी माफ़ करने वालों को पसंद करता है, फिर हम क्यों उसकी नाफरमानी करें। प्लीज़ आप उसे माफ़ कर दें। वो मेहर की बातों को नज़रअंदाज करके वहाँ से चला गया और मेहर शकिस्ता होश से वहाँ से चली आई। वो सोच भी नहीं सकती थी कि महाब उसे नज़रअंदाज करता हुआ चले जाएगा। आज महाब के लिए बहुत खुशी का दिन था, क्योंकि वह ज़ोबशा लगारी को हमेशा के लिए अपने इस सोने के पिंजरे में कैद करने वाला था और उसने सारे मंसूबे बना लिए थे। वो कैसे ज़ोबशा लगारी से अपना बदला लेगा, उसके साथ क्या क्या करेगा और उसके ज़रिए इस साल लगारी से भी अपने डैड का बदला लेगा। अब बस इंतज़ार था तो ज़ोबशा का इस घर में आने का। ज़ोबशा के इस्तकबाल के लिए अपनी सारी तैयारियाँ मुकम्मल कर लिया था। घर के सारे मुलाजमों को अलर्ट कर दिया था कि आज इस घर में एक और फ़र्द का इजाफा होने वाला है। इब्रार को उसके सारे प्लान के बारे में पता चला तो वो दौड़ते हुए उसके घर आया और उसको समझाने के लिए। महाब अभी अपने रूम में बैठा बड़ी सी टीवी पर रिमोट कंट्रोल से वीडियो गेम खेल रहा था। कहीं से उसे देखकर वो ये नहीं लग रहा था कि आज उसकी शादी है। इब्रार उसे ऐसा लग रहा था कि बुरी तरह गुस्से में आ चुका है। महाब यार ये सब क्या है, क्यों कर रहे हो तुम ये? इब्रार को अपने रूम में देखकर महाब हैरान नहीं हुआ था। इब्रार की आदत थी ऐसे ही बिना इजाज़त उसके रूम में आने की। वो इब्रार को देखकर लापरवाह लहजे में बोला, क्या है यार, क्या किया मैंने? महाब ने उसके सवाल का जवाब देने की बजाय उसी से सवाल कर बैठा। लापरवाह सा अंदाज उसे इब्रार को जहर लग रहा था। तभी उसने महाब का हाथ से गेम का रिमोट कंट्रोल छीन लिया और फिर उसे दोबारा उछाल दिया और उसके ऐसे करने पर महाब उसे हैरत से देखते हुए बोला,
ہاں یار، یہ کیا کیا تم نے؟ تمہیں پتہ ہے نا یہ میرا فیوریٹ گیم ہے، وہ لاپرواہی سے بولتا ہوا ابرار چڑھتے ہوئے بولا۔ میں نے تو صرف گیم پھینکا ہے، مگر تم جو کر رہے ہو وہ کیا ہے؟ تم ایک لڑکی کو زندگی برباد کرنے جا رہے ہو، جو اس لڑکی میں جو کچھ تمہارے ساتھ کیا ہے وہ سب جانے دو، اسے معاف کر دو۔ اب تم اپنے بزنس کے بارے میں سوچو، اپنے بزنس پر دھیان دو۔ میں کب تک تمہارا بزنس سنبھالوں گا؟ مجھے اپنا بزنس بھی تو دیکھنا ہوتا ہے۔ اس کی بات سن کر مہاب ہنستے ہوئے بولا، اوہ ٹھیک، تو تمہیں میرا بزنس سنبھالنا مشکل ہو رہا ہے، اس لیے تم یہ سب کہہ رہے ہو؟ اپنی بات کا غلط مطلب اخذ کرتا وہ دیکھ کر ابرار کافی غصہ ہو چکا تھا۔ مہاب، تمہیں پتہ ہے نا میرے کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم ذو افشاں والی بات سے بچنے کے لیے مجھ پر الزام لگا رہے ہو۔